لوگوں کو اللہ پاک نے نور سے پیدا فرمایا ہے. تو پاپا کیا شیطان فرشتہ ہے؟ جی نہیں, شیطان فرشتہ نہیں ہے, شیطان جن ہے. جنات میں سے فرشتے تو نور سے بنے ہیں اور شیطان آگ سے بنا ہے, کیونکہ جنات آگ سے بنے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.